ऐसे यूट्यूब खोलें तो आगे से सिर्फ हुक्मा की भरमार होती है। कोई कहता है कि जी आप मेरी ये दवाई इस्तेमाल करें, आपका नफ्स इतना बढ़ जाता है, इतना मोटा हो जाता है। कोई कहता है जी मेरी ये दवाई खाएं, सारी रात लगे रहें, आप फारिग भी ना हों और आपकी बीवी की चीखें निकल जाएं। कोई कहता है मेरा ये नुस्खा इस्तेमाल करें, एक ही रात में आपकी बीवी हामला हो जाएगी। कोई कहता है कि मेरा ये नुस्खा इस्तेमाल करें, आप एक रात में 10 औरतों को फारिग कर देंगे। कोई कहता है कि आप मेरा ये नुस्खा इस्तेमाल करें, ये नुस्खा इस्तेमाल करें, ऐसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा। तो हमने भी चूँकि सेक्स पे काफ़ी नुस्खे बनाए हैं, लेकिन जो दवाई की अफादियत होती है, दवाई ने जितना काम करना होता है, हम वही बताते हैं। क्योंकि एक दवाई ने अगर थोड़ा असर करना होता है तो हम उसके मुतल्लिक आपको बताते हैं कि इसने इतना इसने काम करना है। दूसरा, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो चैनल के या जो वीडियोस के टाइटल होते हैं वो हम एक तहज़ीब के दायरे के अंदर में रहकर बनाते हैं। जो हमारा लोगन होता है वो बनाते हैं। चूँकि यूट्यूब की दुनिया में ये नहीं होता सिर्फ लड़के देखते हैं, ये मर्द देखते हैं, ये औरतें भी देखती हैं। तो हम ऐसे टाइटल बनाते हैं कि हर बंदा उसको देख सके, उसको रिसर्च कर सके, ताकि उसको घुटन ना हो कि मैं इस चैनल को, ये इस वीडियो को खोलूँ ना खोलूँ, देखूँ या ना देखूँ। तो हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह हम जितने भी नुस्खे बनाते हैं, हमारी कोशिश होती है कि हम ऐसे नुस्खाजात पेश करें जिससे मफाद आमा हो, आवाम को फ़ायदा हो, हर बंदा उसको बनाए, इस्तेमाल करे। तो आज जो ये तो थी चंद बातें जो आप सामीन से, आप सब्सक्राइबर से मैंने करनी थी। तो हमारा अल्हम्दुलिल्लाह दावा तो नहीं है कि हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, हमारी दवाई आप खाएं, आप ये कर देंगे, आप ऐसा हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। ये तो होती हैं खाली बातें। अगर आपने काम करना है, आपने चीज़ इस्तेमाल करनी है, आपको फ़ायदा ना हो, जो वीडियो में हमने वो टाइटल दिए होते हैं, अगर वो उसके बराबर या उस जितना अगर काम ना करे, तो मेरे ख्याल में आप मुझे या किसी जो ये टाइटल देता है उसको अच्छे अल्फाज से याद नहीं करेंगे। तो मेरी कोशिश होती है कि हम अच्छी से अच्छी चीज़ बनाएं, इस्तेमाल करवाएं, आप ये इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह आपको उससे फ़ायदा हो और हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। तो आज चूँकि बातों से बातें निकल जाती हैं, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है। हालांकि मैं कोशिश करता हूँ कि कम से कम अल्फाज में इस वीडियो को बयान करूँ, लेकिन क्या करूँ, अल्फाज से अल्फाज मिलते जाते हैं और वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती है। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप अगर वीडियो थोड़ी लंबी हो जाए तो आप उसको देखा ज़रूर करें। ये नहीं है कि 2-3 मिनट में तो इतनी अज्जा के फ़ायदे या अज्जा नुस्खे बनाना, इस्तेमाल करना, तरकीब इस्तेमाल बताने में भी गुज़र जाते हैं। तो आज जो नुस्खा मैं आपको बताना लगा हूँ ये है पस। जो हमारी जो मनी होती है, मनी में जो पस होती है, जिससे जो सीमन होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। इस पस की वजह से, इस पस की स्मेल की वजह से, इस पस की हबस की वजह से वो सीमन मर जाते हैं। तो हम ऐसे उसका इलाज शुरू कर देते हैं। तो वो जितने दिन आप दवाई इस्तेमाल करते हैं वो सीमन बढ़ जाते हैं। जैसे वो दवाई ख़त्म होती है तो वो सीमन मर जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, फिर वापसी उसी पहली रूटीन पे आ जाते हैं। तो मेरी हुक्मा से भी गुजारिश है, जो मुझे देखते हैं, जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, उनसे भी गुजारिश है कि सबसे पहले आप अपनी मनी का टेस्ट करवाएं। टेस्ट करवाने के बाद चेक करें कि पस कितनी आ रही है। अगर 0 है तो वो तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर 1-2% होती है तो उससे गुजारा चल जाता है। लेकिन अगर
منی میں پس آ رہی ہے 10% آ رہی ہے 32% آ رہی ہے 30. میرے پاس اب ایسے مریض بھی آتے ہیں کہ جن کی پس جو ہے نا وہ 20 25 50% ہوتی ہے. تو میری آپ سے گزارش ہے کہ پہلے اس پس کا علاج کریں. میں نے ایک مریض کا علاج کیا ہے، اس کی پس 25% تھی. جب اس کی پس 10% پہ آئی ہے تو اس کے سیمن خود بخود 20 سے 30% ہو گئے ہیں. تو اگر آپ یہ پس کا علاج کریں گے تو سیمن خود بخود، یہ جو سیمن ہوتے ہیں جو بچے پیدا کرنے میں معاون ہوتے ہیں، یہ خود بخود بڑھ جاتے ہیں. تو آپ پہلے پس کا علاج کریں. تو پہلے تو پس کا علاج کریں گے تو خود بخود ہی عدد جراثیم تو خود بخود سیمن خود بخود بڑھ جائیں گے. تو باقی جو تھوڑی بہت کمی رہ جاتی ہے وہ آپ دوائی استعمال کروائیں تو وہ انشاءاللہ وہ سیمن جو ہے نا وہ اولاد کے قابل ہو جاتے ہیں، اولاد کے قابل بن سکتے ہیں. وہ 50 60 70 80% تک پہنچ جاتے ہیں. اور یہ جو نسخہ میں نے پس کے لیے ترتیب دی ہے بہت ہی آسان ہے. تو میں اب نسخے کی طرف آتا ہوں. یہ آپ نے 50 گرام زیرہ سفید لینا ہے، اس کو آپ نے بالکل پاؤڈر کرنا ہے. اس کے بعد ہے یہ لبان، یہ ہے لبان، آپ نے اس کا 7 لبان استعمال کرنا ہے. اس کے بعد ہے یہ بیروزہ، آپ نے یہ بیروزہ استعمال نہیں کرنا، آپ نے اس بیروزے کا 7 بیروزہ استعمال کرنا ہے. اگر یہ آپ کچا بیروزہ استعمال کریں گے تو یہ آپ کا معدہ خراب کرے گا، آپ کی انتڑیاں خراب کرے گا. آپ نے یہ معدہ 7 بیروزہ لینا ہے. آپ اس کو یہ بھی 50 گرام لینا ہے، یہ بھی 50 گرام لینا ہے، یہ بھی 50 گرام لینا ہے. ان تینوں چیزوں کو آپ نے علیحدہ علیحدہ گرائنڈر کرنا ہے، باریک کرنا ہے، پاؤڈر کرنا ہے. پاؤڈر کرنے کے بعد پھر ان کو آپ نے مکس کرنا ہے. جب آپ اس کو مکس کریں گے تو اس کی یہ کیفیت ہو جائے گی، یہ اس طرح بن جائے گا. یہ ہمارے دواخانے پہ بنا ہوا ہے، ہم اس کو استعمال کرتے ہیں الحمدللہ الحمدللہ. یہ آپ کے پاس انشاءاللہ یہ اگر آپ 35-40% ہے تو ہم اس کے 2 کورس کرواتے ہیں 40 دن کے. تو انشاءاللہ اگر آپ کے پاس جو 10-15% ہے تو یہ 40 دن میں انشاءاللہ آپ کو کلیئر کر دے گا. اگر آپ کی 35-40% ہے تو پھر آپ اس کے 2 کورس کریں انشاءاللہ یہ آپ کے پاس جو ہے نا بالکل 0%. ہم یہ اپنے دواخانے پہ بناتے ہیں. یہ اپنے مریضوں کو ہم پہلے اس کا ٹیسٹ کرواتے ہیں. اگر اس کی پس نہیں آ رہی تو پھر ہم اس کو سیمن کے لیے علاج دیتے ہیں، دوائی دیتے ہیں، وہ استعمال کرتا ہے. اگر اس کے میں پس آ رہی ہے تو ہم پہلے پس کا علاج کرتے ہیں. پس کا علاج کرنے کے بعد جب پس 0 ہو جاتی ہے تو پھر ہم اس کو جراثیم کے لیے سیمن کے لیے آپ اس کو ہم دوائی دیتے ہیں. انشاءاللہ وہ الحمدللہ شفا تو میرے اللہ نے دینی ہوتی ہے، اس میں ہمارا تو کردار نہیں ہوتا، یہ نہ دوائی کے کردار ہوتا ہے. جو بھی شفا دیتا ہے شفا دینے والے میرے اللہ کی ذات ہے. باقی ہماری جو کوشش ہوتی ہے، ہماری جو کاوش ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ہم آپ کو اچھے سے اچھا نسخہ بنا کے وہ آپ کو پیش کریں. آگے بنانا، استعمال کرنا اور شفا دینا من جانب اللہ ہوتا ہے. نہ دوائی میں شفا ہوتی ہے نہ ہم شفا دیتے ہیں، شفا میرے اللہ نے دینی ہوتی ہے. تو جو ہماری کوشش ہوتی ہے وہ انشاءاللہ پوری ہوتی ہے. جب یہ دوائی بن جائے گی تو اس کیفیت کی دوائی بنے گی. یہ آپ نے اتنی مقدار میں آپ نے جو ہے نا یہ اتنی مقدار میں آپ نے صبح آپ نے شام شربت بزوری لینا ہے. شربت بزوری کے ساتھ آپ نے یہ استعمال کرنا ہے. انشاءاللہ جب آپ کی پس ختم ہو جائے گی تو پھر آپ اس کے بعد آپ مغلظ استعمال کریں یا سیمن کے لیے دوائی آپ استعمال کریں. انشاءاللہ آپ کے سیمن جو ہے نا پورے ہو جائیں گے. اللہ آپ کو اولاد سے نوازے گا. یہ ہماری چھوٹی سی کاوش تھی جو اپنے نسخے کی صورت میں پیش کی. میں امید کرتا ہوں کہ جو بھائی جنہوں نے ابھی تک میرا چینل نہیں دیکھا اگر وہ دیکھ رہے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو وہ آپ کو ملتی رہے اور آپ اس سے فائدہ حاصل کرتے رہیں. تو یہ انہی الفاظ پر میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. آپ کا حکیم، آپ کا بھائی، آپ کا دوست حکیم محمد قاسم ظریف. اللہ حافظ. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.